نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں خدا کے نام سے تقریر کا آغاز کرتی ہوں محترم پرنسپل صاحبہ اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم آج کی میری تقریر کا موضوع ہے قرارداد پاکستان جناب صدر تقریر سے کروں گی اپنی جانب مائل آپ کو تقریر سے کروں گی اپنی جانب مائل آپ کو اور مضبوط دلائل سے کر کے چھوڑوں گی قائل آپ کو آئیے میرے ساتھ 78 سال پیچھے چلتے ہیں جناب صدر 23 مارچ 1940 لاہور کا وسیع میدان جہاں 100,000 مسلمانوں کی دل کی آہوں کا سمندر جن کی دل کی دھڑکنیں سمندر کی لہروں سے زیادہ ٹھاٹ ٹھائے مار رہی ہیں قائد اعظم آل انڈیا مسلم لیگ کے جلسے کی قیادت کر رہے ہیں آج علامہ اقبال کے خوابوں کو حقیقت کا روپ دھارنا ہے مسلمان اپنے علیحدہ وطن کے لیے تیار ہیں جناب صدر یہاں یہ بتانا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ مملکت خدا داد پاکستان کسی نے یوں ہی تحفے میں پلیٹ میں سجا کر نہیں پیش کیا تھا بلکہ میری قوم کے رہنماؤں کی مسلسل جدوجہد اور خون کی ندیوں سے بہتا ہوا یہاں تک پہنچا ہے خون کے قطرے گرے جب یہ بہار مہکی خون کے قطرے گرے جب یہ بہار مہکی جام صفات پیا جب یہ قضا بہکی پھول کانٹوں سے لپٹے رہے چمن کے لیے پھول کانٹوں سے لپٹے رہے چمن کے لیے کیا کچھ نظر کیا اس وطن کے لیے جناب صدر جب ہندوؤں اور انگریزوں کی تمام تر سازشوں چلاکیوں مکاریوں عیاریوں کے باوجود قائد اعظم علامہ اقبال کے خوابوں کی تعبیر کو ابھار لائے پھر صدر عالی مقام ایک منظم سازش کے تحت جی ہاں ایک منظم سازش کے تحت وڈیروں جاگیرداروں ٹیکس چوروں سرمایہ کاروں مذہب کے ٹھیکیداروں اور ظالموں نے اس وطن عزیز کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا شروع کر دیا پھر نتیجہ تو نکلنا ہی تھا ہماری تہذیب نکالی پر ہمارے لیڈر ناروں پر ہمارے معیشت قرضوں پر ہمارا پورا سسٹم کرپشن مافیا پر چلنے لگا عزت نفس کسی شخص کی محفوظ نہیں عزت نفس کسی شخص کی محفوظ نہیں اب تو اپنے ہی گرے بانوں سے ڈر لگتا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ ظالم کو برا کہتی ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ ظالم کو برا کہتی ہوں مجھے سولی سے نہ زندانوں سے ڈر لگتا ہے جناب اعلیٰ اگر آپ سن سکتے ہیں تو سنیے اور مجھے کہہ لینے دیجئے چند روپیوں کے عوض اپنے ملک کی توقیر کو گروی رکھنے والا بلکہ میں کہتی ہوں 2 نمبری بلکہ 10 نمبری اس قوم نے ہم سے غیرت مند ہونے کا حق چھین لیا ہے جناب صدر جس گلستان کو سجانے کے لیے لاکھوں شہیدوں نے اپنا لہو بہایا تھا کیا یہ وہی پاکستان ہے کیا یہ وہی پاکستان ہے نہیں نہیں ہرگز نہیں غیروں کے ٹکڑوں پر پلنے والا یہ قائد اور اقبال کا پاکستان نہیں ہو سکتا افسوس چل افسوس افسوس چل افسوس تاریخ بتا چکی ہے کہ جو قومیں اپنا ماضی بھلا دیتی ہو تو تاریخ ان کو بھلا دیتی ہے یاد رکھنا یاد رکھنا میری ذات کے دامن میں جو اجالا ہے میری ذات کے دامن میں جو اجالا ہے وہ سب اسی حلالی پرچم کا حوالہ ہے اے وطن تیرے شہروں کا سکھ سلامت رہے اے وطن تیرے شہروں کا سکھ سلامت رہے تیرا وجود ہی میرا وجود ہے تیرا قیام ہی میرا قیام ہے تم میرا پاکستان ہے تم میرا پاکستان ہے پاکستان زندہ باد شکریہ